बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस हमारे माशरे की और हमारे वालिदैन की बेबसी और बेहिसी का बेहतरीन शाहकार है, बेहतरीन इसकी एग्जाम्पल है। अक्सर वालिदैन को ये मालूम हो जाता है, वो खुद तो नशई बन चुके हैं, लेकिन कॉलेज यूनिवर्सिटीज में पढ़ने वाली बेटियों को, पढ़ने वाले बच्चों को, जिनको इकबाल अपना शहीन कहते हुए दुनिया से चले गए, अल्लाह उनकी कब्र को नूर से मुनव्वर फरमाए, उनको भी नशा दे रहे हैं, उनको भी नशा तकसीम कर रहे हैं। ये है बेसिकली मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस। जो कत्ल हुआ मुस्तफ़ा आमिर, वो भी नशई था बदकिस्मती से, अल्लाह उसको गरीक रहमत करे। और वो इस कारोबार में मुलव्वस था, वो ना सिर्फ नशा करता था बल्कि नशा तकसीम भी करता था। और जो कातिल है अर्गमान, वो ना सिर्फ नशई है बल्कि कातिल है। उसके साथ एक उस्मान नामी लड़का जो रोड एक्सीडेंट में जो जान बहक हो गया, वो भी इस घिनौने कारोबार में मुलव्वस था। और जूं जूं इस केस के ताने बाने खुलते रहे, जूं जूं इस केस को मजीद इन्वेस्टिगेट किया गया, तो फिर हमें ये पता लगा कि साहिर हसन, जो पाकिस्तान के मारूफ, मैं कहता हूँ मारूफ, जो एक एक्टर हैं, जो एक अदाकार हैं, साजिद हसन उनके बेटे हैं, वो भी इस घनौने कारोबार में मुलव्वस है। वो भी अहले कराची को, ना सिर्फ वो खुद नशा कंज्यूम करते, ड्रग लेते हैं, बल्कि अहले कराची को भी वो इस काम में, नौजवान नस्लों को इस गंदे गलीज काम में वो शामिल कर रहे हैं, उनमें नशा तकसीम करके। इनका जो नेटवर्क है ना, मैं आज अपने देखने वालों को बताता हूँ, चाहे ये अर्गमान हो या वो जो लड़का बेचारा कत्ल हो गया जिसका नाम मुस्तफ़ा आमिर था, या ये साहिर हसन, या वो उस्मान लड़का जो इस वक्त आप जिसके बारे में ज़्यादा नहीं जानते, वो भी इस नेटवर्क का हिस्सा था जो रोड एक्सीडेंट में जान बहक हो गया। ये एक इंटरनेशनल जो स्मगलर्स हैं, जो इंटरनेशनल कार्टल्स हैं, जो माफिया हैं, इनके ताने बाने उससे जुड़ते हैं। और ना सिर्फ ये सिंध की हद तक ये गैंग जो है, बल्कि इस्लामाबाद, लाहौर और पाकिस्तान के दीगर सूबों में, पाकिस्तान के दीगर शहरों में ये लोग नशा बेचते हैं और नशा लेते भी हैं, कंज्यूम भी करते हैं। और लाखों नौजवान लड़के लड़कियों को, बुजुर्गों को, जो भी इनके हत्थी आता है, पंजाबी च कहते ने जिरा भी मिल गया, इस बदतरीन अमल की लत डाल रहे हैं। व्यूअर्स, ये कत्ल केस क्या है? ये कत्ल केस बेसिकली मैं आसान अल्फाज में अगर आपको समझा दूं, एक लड़का है अर्गमान जो कराची में स्मगलर है, जो नौजवानों में मुख्तलिफ ड्रग्स की अद्वियात सेंड करता है, अद्वियात की फॉर्म में या ड्रग्स की फॉर्म में। उसके साथ कौन कौन था? उसके साथ ही मुस्तफ़ा आमिर भी था। इन दोनों का क्लैश क्या था? इसमें दो इस वक्त अनफॉर्चुनेटली डेवलपमेंट्स हैं। एक, खवातीन का भी चक्कर था, बिल्कुल होता है, जो नशई हो नौजवान और वो हराम का उसके पास पैसा हो, वो जना की तरफ ना जाए, वो अपने साथ फीमेल्स ना रखे, हाउ इज इट पॉसिबल? तो खवातीन का भी चक्कर था। और जो पैसों का लेन देन था, जो ये नशा अर्गमान लेता था, आगे मुस्तफ़ा आमिर को देता था, वो आगे मजीद तकसीम करता था, वो इसे भी कंज्यूम करता था। वहां जब इनका खातून किसी लड़की का, यानी फीमेल फैक्टर, और जो लेन देन हुआ, वहां जब इनकी अनबन हुई, तो फिर इस खबीस इंसान ने नेटफ्लिक्स कल्चर, बॉलीवुड कल्चर को सामने रखते हुए मुस्तफ़ा आमिर को ये कहकर कत्ल किया कि मैंने उसके सर पे रॉड मारा, उसके बाद वो गिर गया। फिर मैंने सोचा इसकी जिंदगी बख्श दूं या इसको कत्ल कर दूं। तो मैंने कहा चलो, तुम्हारी जिंदगी और मौत का फैसला हेड और टेल पे होता है। अगर हेड आ गया तो तुम बख्शे जाओगे, टेल आ गया तो तुम्हें कत्ल कर दूंगा। तो 3 मरतबा उस जालिम इंसान ने टॉस किया और बकौल उसके के तीनों मरतबा टेल आया। तो मैंने कहा कि इसको जब कुदरत नहीं जिंदा रखना चाहती, इस बेगैरत की मेंटेलिटी देखो इस बेशरम आदमी की, तो मैं ऐसे क्यों जिंदा रखूं? तो मैंने 3 दफा रॉड मारे, उसके बाद गाड़ी में उसे डाल के जला दिया। ये सब आपके सामने है। लेकिन यहाँ जो पॉइंट है, हमारे वालिदैन जो अपने बच्चों को नेटफ्लिक्स कल्चर, बॉलीवुड कल्चर, हॉलीवुड कल्चर और इस तरह का जो गलीज कल्चर है, जिसमें हम अक्सर फिल्मों में देखते हैं, हेड आ गया तो तू ले जाई, टेल आ गया तो मैं कुड़ी ले जाऊंगा, हेड आ गया तो मैं अपने आप को गोली मार लांगा, टेल आ गया तो तू अपने आप को गोली मार ली, हेड आ गया तो मैं उसके लिए छलांग लगा दूंगा, टेल आ गया तो उसके लिए, यानी एक खटिया किस्म का जो गलीज कल्चर है, जिसे कल्चरल इंपीरियलिज्म कहते हैं, जिसे फिल्दी, डर्टी और पोल्यूटेड कल्चर में कहता हूँ, फॉरेन कल्चर कहता हूँ, हमारी यूथ इसके हाथों यरगमाल हो चुकी है। अब बात आती है साजिद हसन की। मजीद डेवलपमेंट्स हो रही हैं आपके सामने, आपको इल्म होगा। साजिद हसन क्या है? साजिद हसन, उन्होंने नो डाउट पाकिस्तान ड्रामा इंडस्ट्री की बड़ी खिदमत की, लेकिन ये एक ऐसा चेहरा था जो बड़ा एक सॉफ्ट इमेज रखता था। मगर क्या आपको ये मालूम था
یا مجھے یہ معلوم تھا کہ اس سافٹ امیج کے پیچھے ساجد حسن کا بھی ایک گھنونا مکروہ اور بدبودار چہرہ ہے. یہ وہ چہرہ ہے جس کو معلوم تھا کہ اس کا بیٹا، یہ انڈر انویسٹیگیشن ہر چیز اوپن ہو چکی ہے، جون جی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، مزید ایکٹرز اس میں انوالو ہوتے جا رہے، کہ اس کا بیٹا ساحر حسن جو نہ صرف ڈرگ یوزر ہے بلکہ ڈرگ کو سیل بھی کرتا ہے، یہ بھی ارغمان سے ڈرگ لیتا تھا. ان سب کے تانے بانے انٹرنیشنل سمگلرز یا مافیا سے جڑے ہوئے تھے. یہ خود آگے بیچ میں اور یہ کہتے ہیں کہ جی میرا بیٹا معصوم ہے، جی میرا ایک ہی بیٹا ہے، میں اس کا ساتھ دوں گا. ساجد حسن، اگر تمہارا بیٹا معصوم ہے تو پھر اس دنیا میں شیطان بھی معصوم ہے، پھر یزید بھی معصوم ہے، پھر ہر وہ شخص معصوم ہے جو لوگوں کی زندگیاں برباد کر رہی ہیں، جو لوگوں کی زندگیاں اجیرن کر رہے ہیں. آپ کو شرم آنی چاہیے یہ بات سنتے ہوئے. میری نظر میں آپ کا قد بھر جاتا ساجد حسن اس وقت بھرتا کہ مورخ یہ لکھتا، آپ کے ارد گرد کے آپ کے اہل و عیال یہ لکھتے کہ جس وقت ساجد حسن کو یہ خبر ملی کہ اس کا بیٹا سمگلر ہے، اس کا بیٹا لوگوں میں نشہ تقسیم کرتا ہے. ٹھیک ہے، بیٹا نشئی ہو جائے تو والدین کا قصور نہیں ہوتا، لیکن جب آپ کو یہ معلوم تھا، یہ پولیس کی انویسٹیگیشن کے مطابق آپ کا بیٹا کئی سالوں سے وہاں سمگلر ہے، لوگوں میں نشہ تقسیم کر رہا ہے، آپ کے جب علم میں یہ بات آتی تو آپ چیخ مارتے ہوئے دنیا سے رحلت فرما جاتے، دنیا سے چلے جاتے. تو خدا کی قسم میں کہتا آپ ایک غیرت مند انسان ہے. اب آپ کو غیرت مند اور باشعور کہنے کا یا پاکستان کا اثاثہ کہنے کا کوئی حق نہیں ہے. ایٹ لیسٹ میں آپ کو نہیں یہ سمجھتا. آپ اپنے بیٹے کے دفاع پہ آگے، آپ کو ان والدین پہ ترس نہیں آتا ہے جن کے بچوں کو، اس یوتھ کو آپ کے بچے نے نشے پہ لگایا. آج ارغمان جو ہے اس کا والد بڑے بے شرمی سے اس کو ڈیفینڈ کر رہا ہے. یہ وہی ایک سو کالڈ ایلیٹ کلچر ہے. اب اس میں سے کوئی نفسیاتی مریض بن جائے گا، کوئی اس میں سے پاگل بن جائے گا، کوئی بیمار ہو جائے گا. میں یہاں پہ سمجھتا ہوں یہ ٹیسٹ کیس ہے بلاول بھٹو زرداری کے لیے، یہ ٹیسٹ کیس ہے آصف بھٹو زرداری کے لیے، یہ ٹیسٹ کیس ہے آصف علی زرداری صاحب کے لیے، یہ ٹیسٹ کیس ہے آئی جی سندھ کے لیے، یہ ٹیسٹ کیس ہے انویسٹیگیشن آفیسر کے لیے، یہ ٹیسٹ کیس ہے سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے لیے. اور یہ سندھ میں جو ہمارا میڈیا بیٹھا ہے، وہاں کے جو صحافی ہیں جو اس کو ڈیلی بیسس پہ کور کر رہے ہیں، یہ ان کے لیے بھی ایک ٹیسٹ کیس ہے کہ کیا اس لعنت سے ہمارا معاشرہ بچ پائے گا، کہ آج اس لعنت کو قدغن لگائی جائے گی. اس وقت میں آج آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ جو ہمارے ایلیٹ سکولز ہیں، میں کسی سکول کا یہاں پہ نام نہیں لینا چاہتا، یہاں پر جو سو کالڈ ایلیٹ کلچر ہے، آپ کو کیا لگتا ہے یہاں نشے کی خرید و فروخت نہیں ہوتی؟ نوجوان یہ جو لڑکے لڑکیاں ہیں کالجز میں، یونیورسٹیز میں، اور جو ممی ڈیڈی جنہیں سکول کہا جاتا ہے، وہ جو اپنے گھروں میں ماحول دیکھتے ہیں، جو حرام حلال جو بھی ان کے والدین کمائی کرتے ہیں، پھر وہی چیزیں گھروں سے چوری لے کے جا کے سکول اور یونیورسٹیز میں اپنے فرینڈس کو دکھاتے ہیں اور ان کے سامنے پہلے یوز کرتے ہیں اور ان کو شو کراتے ہیں اب ہم بڑے ہو گئے ہیں، ہم ہر قسم کی ڈرگ یوز کر سکتے ہیں. شاہ رخ خان بھی کرتا ہے، سلیمان خان بھی کرتا ہے، فلانا بھی کرتا ہے، فلانا بھی کرتا ہے. اٹس پارٹ آف سوشل کلچر. It's not part of social culture. It's part of dirty, filthy and rotten culture. وہ جو سکول کالج کا کلچر ہے اس پر کون قدغن لگائے گا؟ یہ اسی سوچ کی پیداوار ہے. میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اس کلچر کو ختم ہونا چاہیے. اور اس کیس کو اگر مصطفیٰ عامر کے گھر والے اس سوسائٹی پہ ایک احسان کرنا چاہتے ہیں تو انہیں چاہیے کہ اس کیس کے ذریعے تمام ان افراد کو ہائی لائٹ کیا جائے جو اس گھنونے کام میں ملوث ہیں، تاکہ مزید نوجوان لڑکے لڑکیوں کو برائی سے بچا لیا جائے. اور ویسے میں آج آپ کو ایک اور بات بتا دوں، اس کے بعد میں پروگرام کو ختم کروں گا. ہم نے بیٹی کی شادی کرنی ہو نا، ہم لڑکے کا پتہ کرواتے ہیں کہ یار منڈا نے شہید ہے نہیں. ہم پان والے سے لے کر امام مسجد، علاقے کے چودھری سے جو اس علاقے میں ایکٹیو ہونا، ہم دو چار چیزیں پتہ کراتے ہیں. اس میں ایک بات یہ بھی ہوتی ہے کہ یار لڑکا نشہ تو نہیں کرتا، اس کی کمپنی کیسی ہے. میں آج بڑی بدقسمتی سے ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں، مایوسی پھیلانا مقصد نہیں، لیکن ایک بات کرنا چاہ رہا ہوں. مجھے وہ وقت نظر آ رہا ہے کہ جب لوگ بیٹیوں کی شادی کیا کریں گے یا کوئی بہو گھر لائیں گے، کہ کسی کی اپنی بہو لانے لگے ہیں، یا بھتیجے کی شادی کرنے لگے ہیں، بھتیجے کی شادی کرنے لگے ہیں، کچھ بھی کرنے لگے ہیں، تو لوگ لڑکی کے بارے میں بھی ابھی یہ پتہ کریں گے کہ لڑکی کتنے نشئی تھے. نہیں، جتنی تیزی سے سکول کالج اور یونیورسٹیز میں نشہ پھیل رہا ہے، سوچے ہم کدھر چلے گئے ہیں. ویب کلچر آ گیا.
اکثر میں نے دیکھا اچھے بھلے خاندان ہوتے ہیں، سامنے کوالی ہوتی ہے، ادھر بیٹیاں بیٹھی ہوتی ہیں، ادھر بیٹے بیٹھے ہوتے ہیں، ویب لے رہے ہیں، جسے الیکٹرک سگریٹ کہا جاتا ہے، شیشہ لے رہے ہیں. پتہ نہیں والدین کو شرم نہیں آتی، یا ہمارے اندر اس کے حرام کے لقمے اتنے چلے گئے ہیں. رزق تو ہمیشہ حلال ہوتا ہے، حرام کے لقمے اتنے چلے گئے ہیں کہ ہم اس بات پر پلیئر فیل کرتے ہیں کہ جی بیٹیاں جو ہیں وہ ویب لے رہی ہیں، بیٹے کوکا پی وہ شیشہ پی رہے ہیں، سامنے کوالی چل رہی ہے، اور اگر تھوڑی بہتی بات ہے تو کروا پانی بھی پی لیتے ہیں بدقسمتی سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.